अस्सलामुअलैकुम। कैसे आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, वसीम भाई साहब को अब आइडियल एलईडी मिल चुकी है और कल हम लोगों ने उस एलईडी की कपकपाती हुई आवाज़ में बहुत बड़ी बड़ी बातें सुनी हैं, बहुत बड़े बड़े बयान हम लोगों को दिए गए हैं। हमें नाकाम और झूठे लोगों ने बताया है कि शादी को कामयाब कैसे बनाया जाता है, मियाँ बीवी के रिश्ते को कैसे चलाया जाता है और एक एलईडी को अपनी वाइफ कैसे बनाया जाता है। इसी में मज़ीद आगे जाके बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा ख़ास होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। जैसा कि व्यूवर्स आप सब लोगों को पता ही है कि सोनिया का निकाह हो चुका है और निकाह के बाद और सोनिया का खूबसूरत और हैंडसम जो दूल्हा है वो देखने के बाद वसीम भाई साहब जो हैं वो दीवारों में सर मारते हुए नज़र आ रहे हैं। जलन और हसद में वसीम भाई साहब कभी जाके किस दीवार में सर मारते हैं, कभी जाके किस दीवार में, उनको समझ ही नहीं आ रही कि आखिर करना क्या है। यही वजह है व्यूवर्स के कल वो सोनिया की दी हुई बाइक के जो है ना वो पुर्जे शुर्जे खोल के बैठे हुए थे और फालतू बकवास कर रहे थे, जो कि आप लोगों ने शॉर्ट वीडियो भी देखी होगी। उसके बाद उन्होंने वीडियो अपलोड की कि अपनी जो नई दुल्हन है, अपनी जो मतलब उनकी जो न्यू वाइफ है, उसे वो घर दिखा रहे हैं। हालांकि प्यारे व्यूवर्स, अगर इनके झूठ को भी सच मान के चलें, हम सोच लें, हम समझ लें कि चलो वो सच बोल रहे थे, उनके जो है ना निकाह अभी हुआ है, हालांकि ये झूठ है, उनका निकाह 1 महीना पहले हो चुका है, शादी उनकी कब से हो चुकी हुई है। लेकिन फिर भी अगर उसके बावजूद भी हम उनकी बातों को सच मान लें तो निकाह के बाद भाई साहब ने अपनी जो ये हीरा जो लेके आए हैं, उस हीरा के साथ कितनी दफ़ा वीडियोस बनाई हैं और घर के अंदर भी बनाई हैं, घर के बाहर भी बनाई हैं। और फिर ये वीडियो में इतना बड़ा झूठ बोलने की क्या ज़रूरत थी कि इसने पहले घर नहीं देखा हुआ था। हालांकि ये भी तो बोल सकते थे कि इसने देखा हुआ है, लेकिन आप लोगों को दिखाने के लिए इसे फिर से दिखा रहा हूँ या मतलब वैसे ही विज़िट करा रहा हूँ, लेकिन झूठ बोलना लाजमी था कि इसने घर नहीं देखा। और फिर उस औरत की बड़ी बड़ी बातें कपकपाती हुई आवाज़ में आप लोगों ने सुनी होंगी। घर कैसे बसाया जाता है, घर कैसे बसते हैं, और ये बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, कोठियाँ, इन सब चीज़ों से कुछ नहीं होता है। ओए होए होए, क्या बयान दिया है बाजी ने। हमें तो पता ही नहीं था कि घर कैसे बसते हैं, घर कैसे बनाए जाते हैं। इसके बारे में मुझे कोई आइडिया नहीं है। बस ऐसे मैं आपको एक बात कहना चाहती हूँ, पैसा, दौलत, शोहरत की घर गाड़ियाँ, इन सबसे घर नहीं चलते। वैसे ये तो वक्ती तौर पे इंसान मेहनत करके फिर भी बना लेता है। जी बिल्कुल। हस्बैंड वाइफ को एक दूसरे की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल। और अगर कोई भी ऐसी बात हो जाती है तो उसे अपने तक ही रखनी चाहिए, ना कि दुनिया को, बल्कि फैमिली तक भी, फैमिली को भी नहीं परेशान। अगर कोई ऐसी बात हो जाती है तो वो अपने तक, अपने कमरे तक, अपने आप में रखनी चाहिए कि हस्बैंड वाइफ दोनों के दरमियान रहनी चाहिए, ना कि अपनी फैमिली। अब देखें कि अल्लाह ना करे कोई ऐसी बात हो जाती है तो बंदा अपनी फैमिली को बता दे। छोटी मोटी बातें होती है, बंदा आपस में कंप्रोमाइज कर लेता है। दुनिया में कोई ऐसा इंसान नहीं है जो परफेक्ट हो हर लिहाज से। हर इंसान में कोई ना कोई कमी कुताही होती है। ये घर, ये दौलत, पैसा, इन चीज़ों से देखिए, अल्लाह ताला ने मुझे बहुत कुछ पहले भी दिया है, अल्हम्दुलिल्लाह अब भी दे रहा है। अल्लाह का लाख लाख शुक्र, जितना अदा करूँ उतना कम है। जी बिल्कुल, आपने सही बात की है। एक घर को बनाती भी औरत ही है और उसे उजाड़ती भी एक औरत ही है। जी बिल्कुल बिल्कुल। बाज़ औक़ात ऐसे मामलात हो जाते हैं जिनमें दोनों को कंप्रोमाइज़ करना चाहिए। तो अभी आपको ना बाहर खेतों में ले जाते हैं। व्यूवर्स यकीन करें, ये उसी वसीम की वॉइस है जो अभी आपको बड़े बड़े भाषण नहीं मिल रहे थे कि एक दूसरे के साथ कंप्रोमाइज़ करना चाहिए और घर की बातें जो हैं वो बाहर नहीं करनी चाहिए। वही वसीम है जिसने हमेशा पहल की थी, हमेशा। अब हम लोग तो रिएक्शन चैनल वाले, हम तो वही बोलेंगे जो हमने देखा है कि मेरी तो ना सोनिया से कोई ज़ाती दुश्मनी है, ना ही वसीम से कोई लेना देना, ना कोई ज़ाती दुश्मनी है। तो हमने तो यही देखा था कि हमेशा इस शख्स ने पहल की थी वीडियो अपलोड करने में। झगड़े के बाद वीडियो सबसे पहले इसी की तरफ से लगाई जाती थी। चैनल पे हमेशा यही बंदा कब्जा करता था। आप लोगों को भी सारी बातें याद होंगी, यहाँ तक कि मरी जाने के से पहले इसने अपनी वाइफ का भी हाथ तोड़ा था। वो बातें भी आपको याद होंगी, जो अपनी वाइफ को मारता भी था अपनी अय्याशियों के लिए। जब वो सोनिया का हाथ तोड़ के गया था तो उस टाइम पे भी एसकेटी ने वीडियोस बनाई थी। वो वीडियो भी आज दिन तक मेरे चैनल पे पड़ी हुई हैं। इसने सोनिया के साथ निकाह में होते हुए भी सोनिया को यूज़ किया है और जब इन दोनों की अलहदगी हो गई उसके बाद भी इसने सोनिया को व्यूज़ के लिए यूज़ किया है। और अब ये इस कदर नेक और अच्छा बनने की कोशिश कर रहा है, हालांकि इसकी शादी को 1 महीना हो गया है, लेकिन ये लोगों पर ये इम्पेक्ट डालना चाह रहा है
کہ پہلے سونیا نے شادی کی، اس کے بعد میں نے شادی کی، حالانکہ اس کی شادی کو کافی ٹائم ہو چکا ہے اور اس کا خالی نکاح ہوا ہے بقول اس کے۔ اگر اس کا صرف ابھی نکاح ہوا ہے اور ابھی شادی نہیں ہوئی تو یہ اپنی وائف کو کیوں لے کے مطلب گاڑی میں بھی لے کے جا رہا ہے؟ وہ عورت روزانہ ان کے گھر میں آ رہی ہے، وہ جو ایک ویڈیو بنانے کے لیے نہیں اس کے پاس آتی تھی، پتہ نہیں کیا نام تھا اس کا، افسانہ یا پتہ نہیں اس طرح کا کوئی نام تھا، اس عورت کا بھی جب دل کرتا تھا منہ اٹھا کے اس کے گھر میں آ جاتی تھی اور ویڈیوز بناتی تھی۔ تو یہ بھی عورت بالکل اسی طرح کی لگ رہی ہے، کیونکہ اس عورت سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ مطلب نکاح کے بعد اس طرح سے ان کی ملاقاتیں، اور حالانکہ وسیم خود اپنی ویڈیو میں بتا رہا ہے کہ اب یہ میری وائف ہے۔ وائف نکاح کے بعد نہیں بنتی ہے، رخصتی کے بعد بنتی ہے۔ چاہے نکاح آپ لوگ سادگی سے کرو یا دھوم دھام سے کرو، جب تک رخصتی نہیں ہوتی تب تک وہ عورت آپ کی وائف نہیں بنتی۔ تو ان ساری باتوں سے صاف صاف یہی ظاہر ہوتا ہے کہ اس عورت کا بھی کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اگر تو مطلب ان کی رخصتی نہیں ہوئی ہے تو ان کی ان ملاقاتوں کا کیا مقصد ہے؟ وہ بھی اس بندے کے ساتھ جس کی LED والی وائس وہ لیک ہوئی تھی آج سے 1 سال پہلے، لوز کریکٹر بندے کے ساتھ ملاقاتیں، ان ساری چیزوں کا کیا مقصد ہے؟ اس کا تو صاف صاف یہی مقصد ہے کہ یہ عورت بھی پھر کوئی اتنی نیک نہیں ہے جتنی یہ وسیم اسے چھپا رہا ہے۔ ویسے بھی ایک شادی شدہ مرد کو اور بدنام مرد کو جو ہے ایک عورت مل گئی ہے، وہ بھی صرف اور صرف 2 تولہ سونا دے کر، تو کتنی کوئی خاندانی ہوگی وہ عورت بھی، آپ لوگ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اچھا جی ویورز، کل میں نے جو وہ وسیم کی ویڈیو لگائی تھی نا، وہ مطلب بائک کے ساتھ جو بیٹھا ہوا تھا، اس نے کسی محترمہ نے کمنٹ کیا ہوا تھا کہ میں قسم کھا کے کہہ سکتی ہوں کہ یہ وسیم کی وائس نہیں ہے، تو وہ تو میں بھی قسم کھا کے کہتی ہوں کہ وہ وسیم کی وائس نہیں تھی۔ وہ وسیم کی وائس ہی نہیں ہے تو آپ کو قسمیں کھانے کی کیا ضرورت ہے؟ کیسے کیسے جاہل اور بے وقوف لوگ بھی اسی دنیا میں پائے جاتے ہیں، میں کیا یہاں پہ کہوں؟ جب وہ وسیم کی وائس ہی نہیں ہے، وسیم نے خالی اس وائس پہ لپ سنگ کی ہے، اس پہ لپ سنگ کرنے کے بعد وہ ویڈیو اس نے اپلوڈ کی ہے اپنے ٹک ٹاک کے اکاؤنٹ پہ۔ اگر کسی کو یقین نہیں آتا تو جا کے دیکھ سکتے ہیں، ورنہ لوگوں نے تو قسمیں کھائی ہوئی ہیں کہ یہ جو ہے SKT کی کوئی سازش ہے، وسیم کی تو یہ وائس ہے ہی نہیں۔ تو میں نے کب کہا ہے کہ وہ وسیم کی اپنی ریئل وائس ہے؟ اسی لیے تو میں نے کہا ہے کہ وسیم جلن اور حسد میں دیواروں کے ساتھ ٹکرے مار رہا ہے کہ اسے سمجھ نہیں آ رہی، کبھی وہ کون سے گانوں پہ لپ سنگ کرتا ہے، کبھی وہ اپنی وائف کو گاڑی میں اٹھا کے اور لے کے جا رہا ہے گھمانے کے لیے، اور YouTube پہ ویڈیوز بن رہی ہیں کہ اسے گھر دکھایا جا رہا ہے، مطلب کہ وزٹ ہو رہا ہے، ہوم ٹور ہو رہا ہے۔ پچھلے 1 مہینے سے وہ تمہارے گھر میں ہے، اور اگر ہے بھی نہیں، مطلب اگر تمہاری رخصتی نہیں بھی ہوئی ہے پھر بھی تمہارے ہی گھر میں ویڈیوز بن رہی ہیں۔ ابھی تک اس نے گھر ہی نہیں دیکھا، گاڑی میں گھوم رہی ہے، کھیتوں میں مطلب کھیتوں میں گھوم رہے ہیں، گھر نہیں دیکھا۔ اچھا جی، اس کے علاوہ ایک اور بھی کومنٹ آیا ہوا تھا کہ یہ جو بابر اور ابرار بھائی لوگ ہیں، یہ لوگ شادی میں کیوں نہیں گئے ہیں سونیا کی؟ تو ویورز، آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ سونیا اور بابر جو ہے وہ ٹک ٹاک پہ ویڈیوز بناتے تھے، اور پھر جو بابر کی وہ فیونسی ہے اسے اعتراض تھا سونیا کے ساتھ ویڈیوز بنانے سے، تو پھر اسی وجہ سے بابر نے ویڈیوز بنانا چھوڑ دی تھی، مطلب اپنا چینل بھی اس نے چھوڑ دیا ہوا ہے۔ ابرار بھائی کا تو آپ لوگوں کو پہلے سے ہی پتہ ہے کہ وہ تو ویڈیوز میں ویسے بھی نہیں آتے، تو اسی وجہ سے وہ لوگ صرف ویڈیو میں نہیں آئے ہیں، ورنہ وہ پوری شادی میں تھے اور ان کے گھر میں بھی تھے، اور مطلب سارے فنکشن میں تھے، وہ ہر جگہ پہ تھے، لیکن ان کی ویڈیوز میں نہیں آئے کیونکہ وہ لوگ ویڈیو میں آتے نہیں ہیں۔ صرف بابر ویڈیو میں آتا تھا اور اس نے بھی اب ویڈیو میں آنا چھوڑ دیے۔ اور اس کے علاوہ میری ایک اور بہت ہی پیاری بہن مجھے کامنٹ کرتی ہیں کہ آپ جو ہے یہ ٹک ٹاک والی ویڈیوز نہ لگایا کریں، اپنی کوکنگ کی جو ہے ویڈیوز لگایا کریں۔ تو مجھے شرمندگی ہوتی ہے، میں یہ باتیں یہاں پہ اب کیا میں یہاں پہ بولوں، میں کوکنگ بالکل بھی نہیں کرتی، حالانکہ مجھے آتی ہے، میں یہ نہیں کہوں گی کہ میں کوئی چھوٹی بچی ہوں یا مجھے کوکنگ نہیں آتی ہے مجھے کوکنگ، لیکن میرے پاس کوئی کھانے والا نہیں ہوتا، میں خود ہی ہوتی ہوں، تو اس وجہ سے میں زیادہ تر کوکنگ کرتی نہیں ہوں۔ ویسے بھی میں پورے دن میں صرف ایک ہی دفعہ کھانا کھاتی ہوں، یا تو صبح ناشتہ کرتی ہوں یا تو پھر دوپہر کا کھانا کھاتی ہوں۔ تو پہلے کی ویڈیوز میں دکھاتی تھی جب بھی مطلب میں انڈا پراٹھا بنا رہی ہوتی تھی یا بریڈ بٹر یا مطلب جو بھی میں وہ ناشتہ کرتی تھی میں دکھاتی تھی، لیکن پھر اب میں کیا دکھاؤں روز روز ایک ہی چیز۔ اس کے علاوہ جب بھی کبھی گھر دکھایا یا گھر کی کوئی ویڈیو بنائی ہے تو مجھے ہمیشہ یہی کومنٹ آتے ہیں کہ شو آف کر رہی ہے، شو آف۔
حالانکہ میری یہ ٹینشن نہیں ہوتی، بالکل بھی نہیں ہوتی، لیکن اس کے باوجود بھی اس طرح کے کمنٹس آتے ہیں تو پھر مجھے خود نہیں اچھا لگتا۔ ہاں لیکن اگر میں گھر سے باہر نکلتی ہوں تو پھر میں ویڈیوز وغیرہ بنا لیتی ہوں اور وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کرتی رہتی ہوں۔ باقی جس نے کوکنگ کا کہا ہے کہ کوکنگ کیا کریں اور وہ دکھایا کریں، تو میں انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ میں کروں، یہ مطلب کوکنگ بھی کروں اور آپ لوگوں کو دکھاؤں۔ باقی آپ سب لوگوں کے پیار کا بہت بہت شکریہ، اور کل والی ویڈیو جو آپ لوگوں نے اتنا زیادہ پسند کی ہے، اس پہ جو آپ لوگوں نے اتنے پازیٹیو اور اچھے اچھے کومنٹس کیے ہیں، دل خوش ہو گیا ہے۔ اسی لیے ابھی انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ ایسی ہی اچھی اچھی ویڈیوز بناؤں، اور کوکنگ کرنے کی بھی کوشش کروں گی کہ کوکنگ بھی کچھ کر کے آپ لوگوں کو دکھاؤں۔ حالانکہ مجھے کوکنگ کرنا آتی ہے، ایسا کوئی نہ سمجھے کہ مجھے بالکل بھی نہیں آتی، مجھے آتی ہے۔ چلیے یہ فی الحال کے لیے اتنا ہی کافی ہے میرا خیال ہے۔ آج میں نے بہت زیادہ باتیں کر لی ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔